ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਹਾਜ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਦੱਸੋ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੀ ਭੈਣ ਮੇਰਾ ਆਏ ਵੇ ਇੱਕ ਬੱਗਾ ਇੱਕ ਨੱਬੀ ਇੱਕ ਆਗਾ ਇੱਕ ਹਿੱਗੀ ਹਾਜ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ੋਰ ਦਾ ਬੋਲੋ ਇਹਦੇ ਸਮਝ ਕੇ ਨਾ ਸੀ ਜ਼ਰਾ ਬਲ ਬਲ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ ਹਿੱਗਾ ਬੱਗਾ ਆਗਾ ਈਸ਼ੂ ਯਾਕੂ ਹਿੱਗੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਛਾ السلام علیکم ویورز میں ہوں سنی خان اور تسن دے پے یوٹیوب چینل سرائکی منڈا میں امید کرے سا تسا سارے خیر خیریت نال ہو سو الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہاں اور تھوڑی دعا دے صدقے اور میں ویندا پیا نماز پڑھن واسطے صبح دا ٹائم ہے قریبا 5:30 دا ٹائم ہے نماز پڑھن ویندا پیا میں اور اج سعودیہ دے وچ پہلا روزہ ہے کل انشاءاللہ ایتھاں گھر ہو سی روزہ سارے کلو سارے پاکستان دے وچ روزہ ہو سی انشاءاللہ اور میں دعا کرنا کہ اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو توفیق دے وے روزہ رکھن دی نماز پڑھن دی اور اللہ پاک سا کو بھی توفیق دے وے روزہ رکھن دی تے نماز پڑھن دی انشاءاللہ میں دعا کرے سا ہوں میں مسجد دی طرف روانہ نماز پڑھتے ہیں نماز پڑھ کے ول دربار تے وینے دربار دی زیارت بھی توک کر وینے انشاءاللہ تے ول اج دا ولاگ شروع کرنے فائنلی ویورز نماز ادا کر کے دیئے الحمدللہ اللہ پاک دا لکھ لکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیتا ہے نماز پڑھن دا اور اللہ تعالیٰ ہر مومن مسلمان کو نماز پڑھن دی توفیق عطا فرماوے میرے کچھ دوست ہیں جڑے آدن بھائی نماز پڑھتے ہوئے تو کیوں لکھے نے یار این وجہ تو لکھے نا کہ شاید جڑا بندہ نماز نہیں پڑھتا شاید وہ میری ویڈیو دیکھ کے نماز پڑھنا پایا میں نے تاں اونی طرفوں میرے کو بھی ثواب مل سی ان شاء اللہ باقی دیکھنے والے میں کوئی ایوارڈ تو نہیں چاہ رہے نہ ہی میرے کو کوئی ایوارڈ دی ضرورت ہے کہیں دیکھنے والے دی ٹھیک ہے نا نماز جڑا بندہ پڑھ دے اپنے اعمال دی خاطر پڑھ دے دکھاوے دی نماز کوئی فائدہ نہیں ہوندی اور ایڈو سارے حاجی صاحب ہیں وہی نماز پڑھ دے پن ماشاءاللہ اللہ والے بندے ہیں دیکھو سبحان اللہ اور اے پانچ وقت ہی نماز پڑھ دے ہوئے اللہ دا بندہ ہے بالکل اس میں دیکھ سکتے ہوئے بڑے ادب و احترام نال نماز پڑھتے اور وقت کی پابندی کریں دے دیکھو اور نماز بڑے اچھے طریقے نال پڑھ دے دیکھ سکتے ہوئے ویورس بہت ہی نیک بندہ ہے اللہ دا دیکھو حاجی بھولا انہیں نہ آئے اج کل نماز پڑھ گئی نے حاجی صاحب ہوں نماز دا اینڈ کریں دے بن مال حاجی صاحب نال گفتگو کریں نے اے دیکھو نماز پوری تھی گئی حاجی صاحب دی تے حاجی صاحب کیا حال ہے تہاڈا حاجی صاحب ٹھیک ہی وے طبیعت سی ٹھیک ہے اچھا اے دسو تھوڑا بہت الوا ہوئی چا کہ تساں کل دا روزہ رکھیندے پے وے کیا وجہ کہنا ماشاءاللہ حاج صاحب بہت ہی اچھے بندے ہیں اللہ دے نیک بندے ہیں اور اتھاں کے آنے ہیں پانچ وقت دا نماز ادا کرنے ہیں دیکھو تو ساں کیڑے اچھے طریقے نال بیٹھن دے حاج صاحب حاج صاحب اے دسو اللہ توار نال کے کریں دے بھیرا توارا مریندہ کٹیندہ تا نہیں بالکل اچھا ٹھیک ہے توارے نا دی جڑی زمین ہے او بچی پیے ویج چھوڑیس ویج چھوڑیس اوئے ہوئے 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 ہوں تو کو بے آسرا گھر چھوڑے اس مطلب ایویں نا اچھا اے دسو حاج صاحب کہ اپنی تو شادی کی تھی کھڑے بالی جمعی کھڑے وسیم اپنی شادی کی تھی کھڑے تے تو کو کریں یا کسی بھی میں تیری شادی کریں نا ہیں کہن سی ہے کیا اے اے بھی ہے کہ تو نال وانج تھیندا پے حاج صاحب یقین کر منو اچھا اوندے نال اساں ایک بارے گال کرے نے کہ حاج صاحب نال تو وانج نہ کر ٹھیک ہے نا اچھا تو حاج صاحب اے دسو گھر دے وچ کتی بھین میرا آئے وے ایک ہی بگا ایک ہی نبی ایک ہی آگا ایک ہی ہگی حاج صاحب ایک منٹ ایک منٹ ذرا زور زور دا بولو ایڈے سمجھ کے نا سی ذرا بل بل دسو ذرا ہگا
ما بقى هذا يسوع ياكو يجي क्या बात है. अच्छा, मतलब हाजी साहब सारे तो नल ठीक रहे मेन, कोई मारण कुटन या कोई गाल ऐसी वैसी कहना? बिल्कुल. रोटी शोटी टाइम तो देने, कपड़ा ही टाइम तो देने. क्या बात है हाजी साहब. अच्छा हूँ ये दसो, नमाज पढ़ के हूँ कितना वैसो इडे किडे? हाजी साहब इशारा करें तो बेटे दरबार वाले पास, वो सामने दरबार है, और इंशाल्लाह हाजी साहब तो मैं कट्ठे नमाज पढ़सूँ, ओ सॉरी दरबार तो वैसू, इंशाल्लाह नमाज एंड कर की दिए, इंशाल्लाह कट्ठे तो दरबार का नज़ारा दिखे ने ऐसा इंशाल्लाह. तो मैं नमाज पढ़ के रवाना थींदे पे हैं हूँ दरबार वाले तरफ. हाजी साहब दरबार तो जुलते पे हैं? हाँ हाँ जुलो वाल. अच्छा तो वीवर्स तो बड़ी गाल सामने, हाज साहब तो मेरी है यारी, अल्लाह अल्लाह बंदा है इंदे नाल है सारी यारी, ते असन डेली मिलते होने एक बे नाल गप शप लेने होने, और आज कोलो बाद हाज साहब तो मेरी पक्की यारी थी गई. हाज साहब इन्हें हाँ पक्की यारी थी गई. बस हूँ असं दरबार तो वेंदे पे वीवर्स, तो आपको लिखे ने कि सुबह सुबह दरबार उत्ते कितने लोग आए वे होने. असं दरबार उत्ते आ गए हैं, ए हाज साहब होनी इधर देखो ए अलम की जियारत करें दे पेन. सुभान अल्लाह असं भी जियारत करें. अस्सलाम वालेकुम दोपहर यारी मेरे सखी लजपाल उद्दो भी जियारत करें दे पेन. हाज साहब अल्लाह वाले बंदे हैं, इतना जुत्ती लाई ने ए हूँ सीने चढ़ते पेन, असं भी जुत्ती ला दिए, असं ही वेंदे पे हैं आस्ता आस्ता, ते हाई साहब होनी भी आ गए. हाई साहब ये कि शह है? हैं ए ए पता क्या नहीं. अच्छा हाई साहब ए दरबार द खलीफा साहब हैं, सही हाई साहब नाल मुलाकात थी नहीं पई है? जी हाँ जी हाँ जी माशा हाँ चीन का बंदर चाय बहुत पींदे. अच्छा क्या बात चाह पींदे. क्या बात ए नाराज ही जल्दी थी ने. अच्छा हां उधर एक नहीं फिर से ले लो. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. ما أنزلت وهم لم تنزلهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرات واجر كريم. انا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا اثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. واضرب لهما مثلا اصحاب القريه اذ جاءها المرسلون. اذ ارسلنا اليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا اليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم وإنا إليكم لمرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب أليم. السلام علیکم ویورز, میں سنی خان اور سنرز پہ یوٹیوب چینل سائکی منڈا. میں امید کرانا سارے خیر خیریت نو سو الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہاں. آج سعودی عرب دے وچ پہلا رمضان ہے, پہلا روزہ ہے, تے اللہ با برکت مہینہ ہے, اللہ تعالی راضی ہے خوش تھیا کھڑے. موسم دیکھو آج موسم بڑا کمال تھیا کھڑے, اور ہلکی ہلکی بارش بھی جاری ہے اتھا کر, ہلکی ہلکی بارش تھی نہیں کھڑی ہے, شاید تو کو اندازہ تھی سکتا پیا اسی کہنا. تو بڑا زبردست موسم ہے, ہلکی ہلکی بوندا باندھی تھی نہیں کھڑی ہے, بہت انجوائے کرنے کھڑے, مزہ آتا پہ, اور اللہ کرے بھائی مطلب پورے رمضان دے وچ موسم ہی میں رہ گیا تھا. کیا بات ہے, مزہ آسی بہت زیادہ.
اور اے محمد رمضان خلیفہ بھی اور سدیا تیاریاں کریندا ودے پوچھ دیں دے کولو بھی چوکھیاں تیاریاں تھی کن کیا بنی ودی السلام علیکم سائیں وعلیکم السلام سناؤ خلیفہ سائیں اور سدیا تیاریاں ہیں جی بالکل سیں تیاریاں اوکے ہیں سائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس سویرے دی انتظار ہے کیا بات ہے لکڑ کاٹی ہر شے پوری کیتی پوری تھی یہ سارے کولو برابر ہی ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سائیں دا کرام ہے زبردست زبردست ویورز پکوڑے بناون دا طریقہ ہی وے دیکھو رتا لال بیسن ہے کیا بات ہے دیکھو منڈنا دیکھو ماری کو بس گھر تو تو چاچا ہو پہ گئے پکوڑے سموسے لاونا پوتے السلام علیکم ویورز میں ہوں سنی خان اور تساں نے تے پے یوٹیوب چینل سرائکی منڈا امید کرنا تم سارے خیریت نال ہوسو الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہاں شکر ہے میرے مالک دا اور ان ٹائم میں موجود ہاں خان گڑھ دے وچ صبح دے مناظر بھی تاکو دکھائے سے نماز پڑھی سے حاجی نال تھوڑی ملاقات کروائی سے اور حال سارا آج چوتھا سیشن ہے اساں اپنا چوتھا سیشن بھی کمپلیٹ کرا کے دیا الحمدللہ اللہ پاک دا لکھ لکھ شکر ہے کہ اون ذات نہیں قابل سمجھے اتنا حوصلہ دیتے سی الحمدللہ کہ میں تو بولن دا بھی دان آن دا یقین کر ہونا میں بڑا جھجک دا ہوں میں شرم محسوس تھی دا لیکن ہون میں اپنے آپ کو کچھ قابو کیتے ہمت پکڑی ہے تھوڑی بہت ہی تے ہون کچھ بولن دے قابل تھی گیا الحمدللہ بالکل اور آج اتنا خان گڑھ موجود ہیں گراؤنڈ دے وچ بڑا ہی خوبصورت نظارہ ہے اتنا زبردست ماحول ہے اتنا کر شام دا لوگ کوئی واک کرنا دے کوئی فٹ بال کھیڑ دے کوئی کرکٹ کھیڑ دے اتھا گر بڑا زبردست مزہ آدھے ماحول آدھے اتھا گر ایک کھمبے لگے کھڑے پودے بھی ہیں اتھا گر یہ کو گراسی پلاٹ ہے سارا اور میں ہی اتھا ہی موجود ہاں بہت مزہ آدھا پہ انجوائے کرنا ودا میں کلہ آیا ودا اتھا گر کچھ دوست نال ملاقات کرنی ایک دو دوست ملیں لیکن بس بلا ہوں میرا ونجن کا ارادہ تھے تے میں والی تھا گراؤنڈ جا گیا میں کہ تھوڑا جہاں ٹائم سپینڈ کر گئے تے ویورز نال بھی کوئی گپ شپ کر گئے ماحول لکھے نے تو ابو خان گڑھ دا کہ ماحول کیسا ہے دیکھ سکتے ہو ویورز کتنا وسیع گراؤنڈ ہے عورتیں بھی بیٹھے سامنے کافی دور موسم دیکھو آج بڑا زبردست ہے سورج نکلا تھا کھڑے لیکن لکیا کھڑے لوک لوک کے نکلتا کھڑے سورج نا بڑا وی آئی پی ماحول ہے زبردست مزہ آتا پہ اتنا کرسیاں لگیاں پہن لوگوں نے باون واسطے بھی لوگ آرام کرن باون کچھ لوگ شوقین ہوں نا میچ دیکھن دے فٹ بال دیکھن دے تو وہ اتنا کے رن کے باندھن آرام کرن دن اور اتنا بھی دیکھو باون دی جگہ بنی پئی ہے اور اتنا ٹف ٹائل لگی پی ہے تھلے بڑا زبردست ماحول ہے وی آئی پی اور اج میرا خیال ہے اتنا لگتا پہ پانی